بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے
بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله Yeah.
پہچان کی توفیق عطا فرما ان لوگوں کے رستے پہ چلا جس میں تیرا انعام ہوا ہے ان لوگوں کے رستے سے بچا جس میں تیرا غضب ہوا ہے بار الہ بیماروں کی بیماری شفا فرما قرض داروں کا قرض ادا کر بے وطنوں کو وطن پہنچا مسافروں کا سفر بے خطر کر بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے ان کو نیک ہدایت عطا فرما صاحبان جس جس کام میں بھی ہیں خیر و برکت ترقی عطا فرما ہم سب کو اپنے پیران انجام کا نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ
Oh,
Thank you.